نبی اکرم شفیع اعظم صلی اللہ علیہ وسلم رحمت عالم نور مجسم صلی اللہ علیہ وسلم نبی اکرم شفیع اعظم صلی اللہ علیہ وسلم رحمت عالم نور مجسم صلی اللہ علیہ وسلم ملی ہے دل کو خبر آپ سا چمکتے ہیں آسمانوں میں مثال نور سحر آپ سا نہیں کوئی جہان فانی کو تو رشک شمس و قمر آپ سا نہیں کوئی جو سب پہ اثر آپ سا نہیں کوئی سا نہیں